अस्सलाम वालेकुम। झांसे वबासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। इमरान खान की डील और बिलखसूस डील में क्या क्या ऑफ़र्स की गई और उसके साथ साथ इमरान खान ने क्या क्या मुतालबात रखे, बुशरा बीबी का जो हालिया वीडियो बयान आया है उससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्या नुकसान पहुंचा, और 24 नवंबर का जो पीटीआई का एहतजाज है उस हवाले से क्या इस वक्त बातचीत चल रही है, ये वो 2-3 मौज़ूआत हैं जिसके ऊपर बात करेंगे। एक तो आपको बताएं कि बुशरा बीबी साहिबा का गुज़िश्ता रोज़ का 9 मिनट और 27 सेकंड का जो वीडियो बयान सामने आया है उसमें बिल्कुल ज़ाहिरी बात है कि उस पर एक कंट्रोवर्सी ने जन्म तो लिया है, जहाँ पे उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया जिसके बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से उस पर सख्त रद्द-ए-अमल दिया गया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ साहिबा ने उसके ऊपर सख्त रद्द-ए-अमल दिया और उसके साथ साथ वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ की जानिब से भी इस मामले के ऊपर खासा सख्त रद्द-ए-अमल दिया गया है। जो बयान बुशरा साहिबा की जानिब से दिया गया उस पर उन्होंने एक बात कही। उन्होंने कहा कि इमरान खान जब नंगे पाँव मदीना निकले तो बाजवा को फ़ोन आ गया और फ़ोन करने वाले ने कहा कि आप किसको लेके आए हैं, हम शरीयत के निज़ाम को ख़त्म करना चाहते थे और आप शरीयत के ठेकेदार को लेके आ गए हैं। जिसके बाद यहूदी एजेंट जो है वो इमरान खान को कहना शुरू कर दिया गया। अब ये जो यहूदी एजेंट वाली बात बुशरा साहिबा ने अपने बयान में कही है, ये बात तो हम सब जानते हैं कि ये सबसे पहले तो ये बात जो है वो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में मौलाना फजलुर रहमान या JUI की जानिब से कहना शुरू किया गया। तो क्या बुशरा बीबी साहिबा ने इनडायरेक्टली मौलाना फजलुर रहमान को हिट किया है, ये भी एक सवाल है। और दूसरी अहम बात यह है कि इस बयान के ऊपर फिर इमरान खान का जो ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है जो कि अब एक्स हो चुका है, उस पर एक वजाहत भी जारी हुई है। उस वजाहत में उन्होंने वज़ीराबाद पर के मकाम के ऊपर जब वो लॉन्ग मार्च लेके आ रहे थे, जिस हवाले से बाद में ये ख़बरें या ये बातें सामने आई कि वो लॉन्ग मार्च जो है वो आर्मी चीफ़ की तैनाती रोकने के लिए था। इस हवाले से उस वक्त की पीटीआई की लीडरशिप जो है वो इसके ऊपर बयानात दे चुकी है। तो उस पर इमरान खान ने क्या बयान उनसे मंसूब पैगाम जिसमें ये कहा गया है कि जब वज़ीराबाद में इमरान खान के ऊपर अटैक हुआ उस वक्त सफारत खाने के ज़रिए जो सबसे पहला फ़ोन इमरान खान को आया वो मोहम्मद बिन सुलेमान का था। और सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान के बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं और इमरान खान के अपने बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, और उस बयान को तोड़ मोड़ कर जो है वो प्रेजेंट किया जा रहा है। एक बात तो ये है कि इमरान खान ने एक मरतबा फिर कहा है जी कि इनका सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन जिस तरह की स्टेटमेंट्स इस पूरे दौर में दी गई, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर से जो ख़बरें आ रही हैं कि इस वक्त मुकम्मल तौर के ऊपर जो खैबर पख्तूनख्वा की पॉलिटिक्स है, क्योंकि हुकूमत इस वक्त KPK में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है, उसमें बुशरा बीबी साहिबा काफ़ी हद तक जो है वो इन्वॉल्व हैं। ये भी कहा जा रहा है, हमारे कुछ सीनियर सहाफ़ी वहाँ से ये ख़बर दे रहे हैं कि बाकायदा पूरे प्रोटेस्ट को जो है वो एक तरह से उसकी निगरानी या तैयारियों के हवाले से बुशरा साहिबा का खासा किरदार है। ये भी कहा जा रहा है कि एक पूरी टीम तश्कील दी गई है और उस टीम का काम ये होगा कि वो जो MNAs और MPAs या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर रहनुमा या ओहदेदार जो लोग अपने साथ लेके आएंगे और फिर सड़कों के ऊपर निकलेंगे, उनकी बाकायदा वीडियोस बनाकर जो सोशल मीडिया टीम है उसके हवाले की जाएगी। बुशरा बीबी साहिबा के इस बयान की वजह से जहाँ पे तूफ़ान बरपा हुआ है और एक एक्सप्लेनेशन इमरान खान के ट्विटर अकाउंट से पीटीआई को जारी करनी पड़ी है, वहीं पे डील के हवाले से भी कुछ चीज़ें गर्दिश कर रही हैं। जैसे अंसार अब्बासी साहब ने एक ख़बर दी जिस पे उन्होंने ये कहा कि
عمران خان کی فوری رہائی سے جو ہے وہ حکومت نے انکار کیا ہے اور مستقبل قریب میں کچھ یقین دہانیاں ضرور کروائی ہیں۔ اب رہائی کے حوالے سے ایک چیز تو کم از کم میں یہ ضرور سمجھتا ہوں کہ کچھ لیگل کمپلیکیشنز یا قانونی پیچیدگیاں جو ہیں وہ ضرور آئیں گی۔ عدالتوں میں کیسز چل رہے ہیں، تو ایسی صورتحال میں عدالتوں کے بغیر جو ہے وہ حکومت کیسے یقین دہانی کروا سکتی ہے۔ دوسری اہم بات، کہا یہ جا رہا ہے کہ سنجانی کے مقام کے اوپر پی ٹی آئی کو احتجاج کرنے یا جلسہ کرنے اور اس پہ جلسہ کر کے اس کو ختم کرنے کے حوالے سے کہ وہ پرامن طور پر منتشر ہو جائیں گے، اس حوالے سے کوئی بات چیت یا پیغام جو ہے وہ پی ٹی آئی تک پہنچایا گیا ہے۔ وہیں پہ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جہاں پہ عمران خان نے خود اس بات کا اظہار کیا ہے کہ ان کی جو رہائش گاہ ہے اس کو سب جیل قرار دیا جائے، یہ بات بھی نہیں مانی گئی۔ پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کو جو ہے وہ پشاور جیل میں منتقل کرنے کے حوالے سے بھی ایک مطالبہ سامنے رکھا گیا، اس کو بھی نہیں مانا گیا یا اس کے اوپر بھی ڈیڈ لاک کی سی صورتحال جو ہے وہ سامنے آئی تھی۔ پھر اس کے بعد ایک اور کہانی بھی چل رہی ہے، اور وہ کہانی یہ ہے کہ عمران خان کو جو ڈیل کے حوالے سے جو باتیں چل رہی ہیں، کہا یہ جا رہا ہے کہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے بھی ان کو جو ہے وہ کچھ کہا گیا ہے کہ آگے چل کے جو ہے وہ اس حوالے سے بھی آپ کو جو ہے وہ مخصوص نشستیں مل سکتی ہیں۔ لیکن یہ بات اس لیے درست ثابت نہیں معلوم ہوتی کیونکہ مخصوص نشستوں کے کیس میں متاثرہ فریقین کے علاوہ الیکشن کمیشن کی جانب سے بھی ایک ریویو سپریم کورٹ میں دائر کیا گیا ہے، اور 26ویں آئینی ترمیم کے بعد بھی یہ بات اس سے واضح ہو گئی ہے کہ سپریم کورٹ اپنے سامنے کیس سے باہر نہیں نکل سکتی۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ F14 اور F15 کے پلاٹس کے کیس میں جسٹس عائشہ ملک، جسٹس منیب اختر اور جسٹس محمد علی مظہر صاحب کا ایک متفقہ فیصلہ ہے، جس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ جس کی سربراہی اس وقت کے چیف جسٹس اطہر من اللہ کر رہے تھے، اس فیصلے کو اس بنیاد کے اوپر کالعدم قرار دیا ہے، غیر آئینی قرار دیا ہے کہ جو فیصلہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جاری کیا وہ کیس اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے تھا ہی نہیں، نہ ہی کسی کو نوٹس جاری کیا گیا اور نہ ہی کسی کو سنا گیا۔ یہی کیس مخصوص نشستوں کے حوالے سے بھی تھا، لیکن اس میں ان 3 فاضل جج صاحبان نے 8 ججز کے جو میجورٹی ویو ہے، جو اکثریتی فیصلہ ہے، ان 8 ججز میں یہ 3 ججز بھی شامل ہیں۔ ہاں، یہ فرق ضرور ہے کہ مخصوص نشستوں کے کیس میں آئین کی تشریح کا معاملہ تھا، لیکن تفصیلی یا اکثریتی فیصلے میں سپریم کورٹ نے آئین کی تشریح کم اور ماضی کے حالات کو زیادہ مد نظر رکھا، اور اس کے ساتھ ساتھ سپریم کورٹ کی جانب سے پھر کمپلیٹ جسٹس کے نام کے اوپر وہ ریلیف دے دیا پاکستان تحریک انصاف کو جو اس نے مانگا ہی نہیں تھا۔ تو ایسی صورتحال میں اگر کچھ دیر کے لیے یہ اخذ کر لیا جائے یا فرض کر لیا جائے کہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے بھی کوئی بات چیت چل رہی ہے، تو پھر یہ پریسیڈنٹ جو ہے یہ آگے چل کر مزید بھی اس معاملے کے اوپر خرابیاں پیدا کر سکتا ہے، پھر ایک مثال ہوگی، اور پھر آرٹیکل 187 یعنی کمپلیٹ جسٹس کے نام کے اوپر پھر اس طرح کے فیصلے جو ہے وہ ہوتے رہیں گے۔ ایک بات پہلے کی جاتی رہی ہے کہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے جو پارلیمنٹ نے قانون بنایا تھا کہ سمپل لیجسلیشن کے ذریعے کسی عدالتی فیصلے کو غیر مؤثر نہیں کیا جا سکتا، تو 26ویں ترمیم کے بعد، کیونکہ وہ تو 2/3 اکثریت سے ایک ترمیم ہوئی ہے، اس کے بعد تو صورتحال بالکل واضح ہے۔ اب اگر آئینی بینچ میں یہ مخصوص نشستوں کا کیس سماعت کے لیے مقرر ہوتا ہے تو ریویو میں سپریم کورٹ نے اب 26ویں ترمیم کے تحت جو کیس ہے صرف اس حد تک خود کو محدود رکھنا ہے، اور کمپلیٹ جسٹس یا سامنے کیس سے باہر نکلنے کی اب آئین نے پابندی کر دی ہے۔ تو یہ بھی ایک اہم پہلو ہے، اور اس صورتحال میں اگر یہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو کوئی اس طرح کا
اگر کوئی چیز سامنے آئی تو اس کے اوپر میرے خیال میں بہت زیادہ تنقید بھی ہوگی۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ سنجانی کے مقام کے اوپر پروٹیسٹ کے لیے کیا پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ باضابطہ طور کے اوپر کوئی درخواست دیتی ہے یا نہیں دیتی۔ اس حوالے سے حال ہی میں پارلیمنٹ نے ایک قانون بنایا ہوا ہے جس میں چیزیں جو ہیں وہ طے ہیں، اور یہی اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنے فیصلے میں بھی لکھا ہے کہ اس قانون کے اوپر امپلیمنٹ کیا جائے۔ تو یہ ڈیل اور اس کے تناظر میں جتنی بھی جو خبریں یا اس وقت کی جو انفارمیشن سامنے آئی اس حوالے سے آپ کو آگاہ کیا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔